ہوش میں آ جاؤ یہ زندگی دھوکہ ہے یہ دھوکہ ہے یہ مچھر کا پر یہ دھوکے کا گھر یہ مکڑی کا جالا چڑھتا سورج مت دیکھو ڈوبتے سورج کو دیکھو دیکھتے نہیں اور صبح کی رانائیاں وہ ابھی اپنا نشہ اتار نہیں پاتی ایک دم مغرب کم افق ان کو دبوچ کر ساری رونق کو چھین لیتا ہے اور اس کی رونق کو اندھیروں میں بدل دیتا ہے دن کی چمک دمک کو سہی میں بدل کر رات آنے والی شام آنے والی ڈوبنے والا سورج وہ پکار پکار کے کہتا ہے یہ دھوکے کا گھر ہے اس کے چکر میں نہ پڑنا آج شیشوں کے سامنے کھڑا ہوا جوان کیا لڑکی کیا لڑکا لڑ کبھی لڑ یوں دیکھتا ہے کبھی یوں دیکھتا ہے کبھی یوں دیکھتا ہے کبھی یہ کندھا کبھی یہ کندھا کسی بھی شیشہ لگایا گیا پیچھے سے بھی دیکھتا ہے آگے سے بھی دیکھتا ہے اوپر شیشے کر کے دیکھتا ہے دائیں سے دیکھتا ہے دائیں زاویے سے دیکھتا ہے کبھی اپنی آنکھوں کو دیکھتا ہے کبھی اپنے ماتھوں کو دیکھتا ہے کبھی اپنے گال دیکھتا ہے اپنے حسن پہ یہ ترکا ہے اور اپنی تاریخ کا طلبگار بنتا ہے چند صبح ہیں چند شامے بس چند صبح ہے چند شامے پھر کیا ہوا دیکھو دیکھو آج مکڑیاں آ گئی بڑھاپے کی مکڑیاں آ گئی اور انہوں نے بڑھاپے کی جھریوں کا تانا بانا بن دیا ہے اب اسے کہتے ہیں شیشہ دیکھو گا تو میں نہیں دیکھتا آج وہ شیشہ دیکھنے کی سکت نہیں نہیں مجھے شیشہ نہ دکھاؤ یہ میں نہیں ہوں یہ میں نہیں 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 یہ تو ہی ہے نہیں نہیں میری تو بڑی جوانی تھی بڑا حسن تھا میں تو وقت کی زلیفرد تھی میں تو وقت کا یوسف تھا تو آج دیکھ تو صحیح تیرا ہی چہرہ ہے یہ جھرییاں کہاں سے آئیں یہ بڑھاپے کی مکڑیوں نے کس وقت حملہ کیا تم نے تو بڑے زور لگائے تھے کہ بڑھاپا آنے پائے چہرے کی رونق نہ جانے پائے لاکھوں قسم کے نے میک اپ کے سامان خریدے اور کن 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 سے نے اپنے جسم کو سوارا بنایا پر تو آج اپنا چہرہ کیوں نہیں دیکھتا آج نظریں وہ نظریں ہرنی جیسی آخ اس کی تو ہرنی جیسی آج آنکھ کا پپوتا ہی نہیں اٹھ رہا آنکھ اٹھنے سے انکار کر رہی ہے آنٹ آنٹ اٹھنے سے انکار کر رہی ہے اور اس کی تو بڑی نازو انداز والی چال ہے اور آج اس سے قدم نہیں اٹھائے جا رہے اور جس کو پر بٹھایا جا رہا ہے وہ ایک وہ مجھے نصر اللہ بخ ملا پہلے فلموں میں کام کرتا تھا اب تو ماشاءاللہ اللہ تین چیئر لگے بڑی داڑھی تو یہ اس زمانے میں ہمارے زمانے میں فلموں میں کام کرتا تھا تو کہنے کہ میں تین من کی بوری کو یوں اٹھا کے پھینک دیتا دو انگلوں میں پکڑ کے یوں اٹھا کے پھینک دیتا تھا آج مجھ سے سے خود زمین اوپر اٹھا نہیں جا رہا ہے ہاں میرے بھائیو آنے والی صبح اور شامیں وہ اپنے ہمیں اپنے چہرے ہمیں اوپرے نظر آتے نہیں نہیں میں نہیں تو ہی ہے میری جمانی کہاں گئی اسے دنیا کھا گئی میری رونقیں کہاں گئی اسے دنیا لے گئی میرا حسن کہاں چلا گیا وہ شام کے ساتھ ڈھل گیا میری جوانی کہاں چلی گئی وہ ڈھل گئی رات کے ساتھ شام کے ساتھ یہاں کا ہر ہر پھول کھلنے نہیں پاتا کہ وہ مرجھا جاتا ہے باہر آنے نہیں پاتی کہ خزاں کے تھکیڑے سے تھکا دے کر درختوں کو ننگا کر دیتے ہیں مسکراہٹیں آ نہیں پاتی کہ آنسوں کی رم جم برسات شروع ہو جاتی ہے خوشیاں آنگن میں قدم پہلے رکھتی ہیں اور غم آ کر دھکا دے کے وہ جا کے جا پھینکتے ہیں ان کا آنا بعد میں ہوتا ہے غم پہلے سے آ کر ایک کے کمار کے اٹھا کے وہ پھینکتا ہے کہیں یعنی شادیوں کے نغمے نہ سنا کرو جاؤ رونے والیوں کے نوحے سنو ناچنے والیوں کے گانے نہ سنو بین کرنے والیاں ان ماؤں کے بین سنو جن کے جوان لال ان کی آنکھوں کے سامنے میت بن کے پڑے ہوتے ہیں ان عورتوں کے نوہر سنو جن کے جوان خامن ان کے سامنے چھوٹے چھوٹے بچے چھوڑ کے جا کر قبر کے سفر شروع کر رہے ہوتے ہیں ان باپ کے ان باپوں کے جا کر میرے بھائیوں جن کے جو خود کہتے تھے یا اللہ مجھے موت دے دے وہ بیٹھا سسک رہے ہیں اور جوان بچہ کچھ کندھوں پہ اٹھا کر وہ جناز قبر میں لے جایا جا رہا ہے یہاں کے راگ نہ سننا دھوکہ کھا جاؤ گے یہاں کے ہوٹلوں میں نہ جانا وہ زید دھوکا فریب ہے مسکراہٹیں دھوکے ہیں اور یہاں کے ہوٹل وہ ایمان کو برباد کرنے کے اڈے ہیں وہاں جانا وہاں ہر چیز مصنوعی ہے لوٹ کے قبرستان جانا شکستہ قبریں ویران قبرستان ٹوٹی ہوئی قبریں اکھڑی ہوئی قبریں اور سیدھا قبریں پہ پڑنے جا رہا میں قبرستان کے درمیان سے گزرا تاکہ قرآن پڑھتا ہوا دائیں بائیں سب کو اس کی سالے سے بات کرتا جاؤں اللہ کی کسم میں نہیں جانتا کون ہے کیا ہے ایک قبر نے میرے پاؤں روک لی بے بسی نے اس کی حسرت نے اس کی بو اس کی بوسیدگی نے اس کی اداسیوں نے اس کے غموں نے میرے پاؤں روک لیے میں تو اپنے دھیان میں جا رہا ہوں میرا اپنا عزیز ہے میں اس پہ فاتح پڑھنے جا رہا ہوں مجھے نہیں پتا کون مرا ہوا ہے پر اس کی قبر کی ویرانی نے بوسیدگی نے اوے ہوئے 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 میرے پاس الفاظ میں کیسے وہ نقشہ بیان کروں کہ چلتے ہوئے قدم میرے رک گئے اور میں ایسے کھڑا ہو کر قبر کو دیکھنے لگا دیکھنے لگا اور میں بے سخت مجھے یوں لگا جسے قبر کا ایک ایک ذرہ کہہ رہا ہو ادھر بھی کچھ پڑھتے جاؤ یہاں کوئی کبھی نہیں آیا ماں کو دفن کرنے کے بعد اولادیں بھول جایا کرتی ہیں ماں کی گود میں برسوں کھیلنے کے بعد یاد میں نہیں رہتا کوئی ماں باپ کے کندھے پر برسوں سواری کرنے کے بعد یاد نہیں رہتا کوئی ہمارے لیے گھر بنا گیا تھا زمین چھوڑ گیا تھا جائداد چھوڑ گیا تھا وہ ایک محرم میں چلے جاتے ہیں اگر یہ رسم نہ ہوتی تو شاید کوئی قبروں پہ بھی نہ جاتا اپنے اپنی مصروفیتیں جب آپ نے خود باپ بنتا ہے باپ بھول جاتے ہیں جب خود بچی ماں بنتی ہے ماں بھول جاتی ہیں جب اپنی دوستیاں بنتی ہیں بھائی بھول جاتے ہیں کون مرے مرے ہوئے کو یاد رکھتا ہے یہ فنا کی جھوک ہے مٹ جانے کا مقام ہے کوئی کسی کو یاد نہیں کرتا